بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواهم جهنم وبئس المصير. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا. اللہ تمہاری مدد کرے گا تو کوئی تم پر غالب, یہ مسلمانوں کو اعتماد دلایا جا رہا ہے. وَإِن يَخْذُلْكُمْ, اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ دے, فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْد, تو اس کے بعد کون ہے کہ جو تمہاری مدد کرے. یعنی اے مسلمانوں, تمہارا لین دین اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے. تم خدا جو حکم دے رہے ہیں اس کے لیے جان لڑا دو, دیکھو اللہ تمہاری کیسے مدد کرتا ہے, اور اپنا معاملہ اللہ کے ساتھ رکھو. اگر اس نے مدد کی تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا, اور اگر اس نے چھوڑ دیا تمہیں تو کوئی تمہاری مدد کرنے والا اس کے بعد نہیں ہوگا. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, یہ پھر توکل کو واضح کیا جا رہا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ بات, اگر خدا نے مدد کی تو میں جیت جاؤں گا, خدا نے چھوڑا میں نہیں بچوں گا, پھر بندہ کہیں اور نہیں جائے گا. یہ کیا ہے؟ یہی توکل ہے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, پس ایمان والوں کو اللہ ہی پر, صرف اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے ایمان والوں. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ, اور کسی نبی سے یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کرے. یہ جو لوگ جنہوں نے بہانہ بنا کر اور وہ پہاڑی درہ چھوڑ دیا تھا, ان میں سے کچھ نے یہ کہا کہ ہو سکتا ہے کہ جب ہم یہیں پہ کھڑے رہیں تو رسول اللہ اچھا والا مال غنیمت ہمیں نہ دیں, اچھا والا مال غنیمت ان کو دے دیں جنہوں نے, وہ نیچے تھے جنہوں نے اٹھایا, ہمیں نہ دیں, ہمیں اگنور کر دیں. یہ تو خیانت ہوگی. کنایا تھا کہ رسول اللہ شاید ناانصافی کر دیں. اس کا یہ جواب ہے. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلْ, کسی نبی سے یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کرے. اور وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, جس نے کوئی خیانت کی تو وہ جس چیز کی خیانت کی ہوگی اس کو لے کر آئے گا قیامت کے دن. وہ خیانت اس کے ساتھ ساتھ ہوگی, قیامت میں پیش ہوگا. اللہ کا قانون آپ دیکھیے, یہاں پر بات کس کی ہو رہی ہے؟ رسول اللہ کی. کہا جا رہا ہے رسول خیانت نہیں کر سکتا. کیوں؟ خیانت کا قانون یہ کہ جو بھی خیانت کرے گا اس خیانت کے ساتھ آئے گا قیامت کے دن. کسی کا مال کھایا ہے, کسی کی امانت میں خیانت کی ہے, حتیٰ کہ اگر آپ پر کوئی اعتماد کرتا ہے, اپنا راز آپ کو دیتا ہے, وہ بھی امانت ہے. اور روایات میں ہے, احادیث میں, کہ پروردگار کا یہ فرمان ہے کہ جو میرے بندوں کے عیب چھپاتا ہے میں اس کے عیب چھپاؤں گا قیامت کے دن. کیونکہ بہت سارے معاملات ہیں جو بندے کے اللہ کو پتا ہوتے ہیں, کسی کو نہیں پتا ہوتا, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو میرے بندوں کے راز افشا کرتے ہیں, لوگوں کو بتاتے ہیں, میں قیامت کے دن ان کے عیب اور راز اہل محشر کو بتا کر اسے رسوا کروں گا. جو خیانت کرے گا اس خیانت کے ساتھ آئے گا یوم القیامہ, قیامت کے دن. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون, پھر کیا ہوگا؟ پھر ہر شخص کو اس کے اعمال کا جو اس نے کسب کیا ہے اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا, اور ان پر لا يظلمون, کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. افمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم, کیا جو شخص اللہ کی خوشنودی کا تابع ہے, یعنی اللہ کی رضا اتباع کرنا, پیچھے پیچھے جانا, کیا وہ شخص کہ جو خدا کی
رضا کے پیچھے پیچھے جاتا ہے اس کی طرح ہو سکتا ہے جو اللہ کے غضب میں گرفتار ہو اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہو چکا ہو؟ یعنی خیانتکار نبی تو رضا خدا کے پیچھے ہے، وہ خیانت کرے گا؟ وہ کوئی پارٹی بازی کرے گا؟ وہ کوئی ناانصافی کرے گا؟ نہیں، کلی فارمولا بتایا کہ وہ انسان کہ جو فقط ہر کام میں اللہ کی رضا ڈھونڈتا پھرتا ہو وہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا، اور جو ناانصافی کرتا ہے اس کا کیا فتح فرمایا کہ اللہ کی رضا کے پیچھے جانے والا اس طرح ہو سکتا ہے کہ جو اللہ کے غضب کا ناراضگی کا شکار ہو گیا ہو، وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمْ اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہو، وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔